بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوستو ہم ہے ہماری درسگاہ کربلا کربلا. اس عنوان سے کچھ چیزیں آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. حضرت سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ حسین ہدایت کا چراغ اور نجات کی کشتی ہیں. ہدایت کا یہ چراغ کربلا میں اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ روشن نظر آتا ہے، اور ہماری کوشش ہے کہ ہم کربلا سے درس اور ہدایت حاصل کر کے اپنی زندگیوں کو بسر کرنے کا طریقہ کار طے کریں. ہمیں کربلائیوں کو اپنا آئیڈیل بنانا چاہیے، اپنی زندگی کربلائیوں کے نقش قدم پر چل کے بسر کرنی چاہیے، اور کربلائیوں سے یہ سبق سیکھنا چاہیے کہ اپنا سب کچھ اپنے زمانے کے امام پر قربان کر دینا ہی اصل دین ہے. کربلائیوں کی زندگیوں کے حالات کا مطالعہ کرنا چاہیے اور ان کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کرتے رہنا چاہیے. مسلسل کوشش کرتے رہنے میں ہی نجات ہے. اگر کوئی اپنے امام سے اپنی کوئی بھی چیز بچانے کی کوشش کرے گا، ان پر قربان نہیں کرنے کی کوشش کرے گا، تو یقیناً وہ دین نصرت سے خارج ہو جائے گا، کیونکہ دین نصرت کا تقاضا یہی ہے کہ انسان اپنی ہر چیز اپنے زمانے کے پاک امام پر قربان کر دے. دوستو آج میں آپ کے سامنے ایک عالی قدر شہید کربلا، ایک منفرد شخصیت جناب حضرت عابس بن شبیب شاکری سلام اللہ علیہ کا تھوڑا سا تذکرہ کرنا چاہتا ہوں، تاکہ ہم ان کی زندگی سے اپنے لیے چراغ ہدایت روشن کرنے کی کوشش کریں. جناب عابس انتہائی معروف شخصیت ہیں. یہ کوفہ کے رہنے والے ہیں، اور یہ تو سارے لوگ جانتے ہیں کہ بنی شاکر کا پورا قبیلہ ولائے آل اطہار علیہم الصلوات والسلام میں سرشار تھا، اور مولا میر کائنات علیہ الصلوات والسلام نے صفین میں ایک جملہ فرمایا تھا کہ اگر بنو شاکر کی تعداد 1000 تک پہنچ جاتی تو زمین پر اللہ کی عبادت اس طرح ہوتی جس طرح عبادت کا حق ہے. یہ ہے قبیلہ بنو شاکر کی عظمت کی ایک بہت بڑی دلیل. بنی شاکر سب کے سب شجاع بھی تھے، غیور بھی تھے. زیارت ناحیہ مقدسہ اور زیارت رجبیہ میں ان پر سلام بھی وارد ہوا ہے، اور یہ اپنے وقت کے نامی گرامی بہادر، لاسانی شہ سوار اور فن حرب و ضرب میں آزمودہ کار سپاہی تھے. جناب عابس بن شبیب شاکری سلام اللہ علیہ مولا میر کائنات علیہ الصلوات والسلام کے شیعوں میں انتہائی معروف شخصیت تھے. ساتھ ہی ساتھ یہ ایک بلند پایا خطیب اور عبادت میں یکتا زاہد، شب زندہ دار اور تہجد گزار بزرگ تھے. ابو مخنف سے منقول ہے کہ جب 18000 کوفیوں نے جناب امیر مسلم علیہ الصلوات والسلام کی بیعت کر لی اور جناب مختار سلام اللہ علیہ کے گھر میں شیعان کوفہ کا اجتماع ہوا، تو جناب امیر مسلم علیہ الصلوات والسلام کو مخاطب فرما کے جناب عابس بن شبیب شاکری سلام اللہ علیہ نے تقریر کی جو فصاحت و بلاغت میں بے نظیر تھی. مقصد یہ تھا کہ ہم لوگوں کے دلوں کی باتیں نہیں جانتے اور نہ ان کے متعلق کچھ عرض کرنا چاہتے ہیں. آپ کو ہم دھوکے میں نہیں ڈالتے، بلکہ اپنے نفس کی خبر عرض کرتے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ میرا سر حاضر ہے، جہاں بھی مجھے بلایا جائے گا میں حاضر ہوں گا اور آپ کے ہر حکم کی تعمیل کروں گا، اور جب تک قبضہ تلوار پر ہاتھ ہے آپ کے دشمنوں سے جہاد کروں گا، اور اس سے صرف خوشنودی خدا کے سوا میری اور کوئی غرض نہیں. یہ جملہ ان کی ہدایت میں سے اپنی زندگیوں کا اصول بنانا چاہیے کہ مولا ہم آپ کے دشمنوں سے جہاد کریں گے اور اس سے ہمیں کوئی اور چیز نہیں چاہیے سوائے خوشنودی خداوند متعال کے. اس کے بعد جناب حبیب ابن مظاہر سلام اللہ علیہ نے اٹھ کر گفتگو فرمائی اور انہوں نے جناب عابس کی تائید کی. بس جناب مسلم علیہ الصلوۃ والسلام نے کوفیوں کے ظاہر حال دیکھ کر مولا کریم کربلا علیہ
علیہ السلام علیہ الصلوات والسلام کی خدمت میں خط لکھا اور عابس سلام اللہ علیہ اور شوزب سلام اللہ علیہ دونوں کو خط دے کر روانہ فرمایا. چنانچہ یہ دونوں مولا کی خدمت میں مکہ میں یہ خط لے کر پہنچے اور پھر اس کے بعد یہ دونوں مولا کے ساتھ ہی رہے اور مولا کے ساتھ ہی یہ کربلا میں وارد ہوئے. بحار الانوار میں ہے کہ جب جناب عابس بن شبیب سلام اللہ علیہ نے شرف شہادت حاصل کرنے کا ارادہ کیا تو وہ جناب شوزب سلام اللہ علیہ کے پاس آئے اور ان سے کہا ہے شوزب آج کے دن کے متعلق تمہارا کیا ارادہ ہے؟ جناب شوزب سلام اللہ علیہ نے جواب دیا میں عزم مسمم کر چکا ہوں کہ فرزند رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں میں اپنا سر قربان کروں گا. جناب عابس سلام اللہ علیہ نے فرمایا میرا تیرے متعلق پہلے سے یہی گمان تھا, آؤ اپنے شہنشاہ معظم علیہ الصلوات والسلام کی خدمت میں مل کر چلیں تاکہ ہمیں شہداء کی فہرست میں داخل فرما لیں. اور یقین جانیے کہ آج کے بعد پھر یہ موقع ہرگز ہاتھ نہ آئے گا. آج تو وہ دن ہے کہ اگر انسان چاہے تو تحت السرا سے ترقی کر کے عرش اولا تک پہنچ جائے اور انتہائی تاریکی اور پستی سے انتہائی بلندی تک رسائی حاصل کر لے. یہ دونوں جوان کریم کربلا علیہ الصلوات والسلام کی خدمت میں حاضر ہوئے اور اس نے جہاد طلب کیا. ان میں سے پہلے جناب شوزب سلام اللہ علیہ کو جہاد کی اجازت ملی. انہوں نے اپنے ولی الاثر علیہ الصلوۃ والسلام کی بہت ہی خوبصورت اور بھرپور نصرت کی اور جام شہادت نوش کر کے اعلی علیین میں وارد ہوئے. ان کے بعد جناب عابس بن شبیب شاکری سلام اللہ علیہ نے عرض کیا کہ آقا آپ میرے دل کا حال اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ اللہ جل جلالہ کی پوری مخلوق میں سے میرے نزدیک کسی کی بھی قدر و منزلت آپ جناب کے برابر نہیں, اور اگر میرے بس میں ہوتا اور میں کر سکتا تو مصائب کا یہ طوفان آپ سے ہر ممکن دور کرتا, لیکن کیا کروں بے بس ہوں, بس اب آپ میری قربانی قبول فرمائیے اور اذن جہاد عطا فرمائیے. مولا نے اجازت دی, اس نے اپنے پاک امام سے آخری ودائی سلام کیا اور عرض کیا آقا گواہ رہیے گا کہ میں آپ جناب کے اور آپ جناب کے بابا پاک کے دین پر تادم شہادت برقرار ہوں. پھر یہ اجازت لے کر ایک غضبناک شیر ببر کی طرح میدان کارزار کی طرف بڑھے اور میدان میں آ کر آواز دی کوئی ہے جو میرا مقابلہ کرے. ربی بن تمیم جو فوج اشکیا سے تھا کہتا ہے کہ عابس سلام اللہ علیہ کو پہچانتے ہوئے میں نے ان کی شجاعت کا جنگ صفین میں مظاہرہ دیکھا تھا اور انہیں بڑے بڑے خطرناک اور سنگین مقامات پر میں نے دشمنوں کو للکارتا اور پچھاڑتا ہوا دیکھا تھا. چنانچہ میں نے لوگوں کو جناب عابس کا تعارف کروایا اور یہ جملہ کہا کہ لوگوں کہ یہ جو شخص اس وقت میدان میں ہے یہ شیروں کا شیر عابس بن شبیب ہے. تم میں سے جو بھی جنگ میں اس کے مقابلے میں آئے گا مجال نہیں کہ بچ کر جائے. ربی بن تمیم کہتا ہے کہ جب لشکریوں نے میری آواز سنی تو ان کے حوصلے پست ہو گئے اور ان کے غصے ٹھنڈے پڑ گئے. کسی کو جرت نہ ہوئی کہ وہ مبارزت کے لیے آگے بڑھتا. جب جناب عابس سلام اللہ علیہ نے دیکھا کہ مقابلے کے لیے کوئی بھی نہیں آ رہا تو آپ نے دوبارہ سے لوگوں کو پکارنا شروع کیا اور کسی کے نہ آنے پہ انہوں نے ابن سعد ملعون کو مخاطب ہو کے کہا کہ اے پسر سعد تیرے کتے تو میدان میں نہیں آتے, تو ہی آ جا. ابن سعد ملعون نے یہ سنا تو اسے یہ بات ناگوار گزری اور اس نے ایک دو سپاہیوں کو اکسانے کی کوشش کی لیکن کوئی بھی میدان کی جانب بڑھنے کے لیے تیار نہ ہوا. تو اس ملعون نے حکم دیا کہ جناب عابس کے اوپر پتھروں کی بارش کی جائے. چنانچہ سنگ اندازوں نے جناب عابس پہ پتھر برسانے شروع کر دیے. جب ادھر سے پتھروں کی بارش شروع ہوئی تو جناب عابس بن شبیب سلام اللہ علیہ نے ایک عجیب کام کیا. انہوں نے اپنی زرہ کے بند کھولے
اور زرہ کو اتار کر پھینک دیا، اپنے سر سے خود کو اتار کر پھینک دیا، اور پورے لشکر شام سے مخاطب ہو کر فرمایا، او بزدلو، یہ پتھر تو راہ حبیب علیہ الصلوات والسلام میں پھولوں کی طرح نظر آ رہے ہیں، تم یہ پھول برساؤ اور ہم تم پر بجلیوں کی بارش کرنے آتے ہیں۔ اس کے بعد جناب عابس بن شبیب شاکری سلام اللہ علیہ نے جمع مردانہ حملہ کیا تو پتھر برسانے والی فوج کے ہاتھوں میں پتھر رہ گئے اور میدان سے فرار میں ہی انہوں نے عافیت جانی۔ جناب عابس نے لشکر شام پر حملہ کیا تو کسی کو ٹھہرنے کا یارہ نہ تھا، اور وہ ان کے سامنے اس طرح بھاگ رہے تھے جیسے شیر کے سامنے لومڑیوں کا غول پس مارتا ہوا بھاگتا ہے۔ یوں سینکڑوں ملائین کو جناب عابس نے داروغہ جہنم کے حوالے کیا۔ دوستو، جناب عابس علیہ الصلوات والسلام نے کربلا میں ایک عجیب کام کیا۔ جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا کہ جناب عابس علیہ السلام اپنا خود اور زرہ تو اتار کر پھینک چکے تھے، مگر ابھی تک جام شہادت نصیب نہیں ہوا تھا، جسم پر زخم نہیں لگ رہے تھے۔ چنانچہ لشکر ملون کے درمیان کھڑے ہو کر خود اپنی ہی تلوار سے اپنے سر پر زخم لگانے لگے اور زخم لگاتے جاتے اور ایک جملہ آواز بلند فرماتے جاتے، انا مجنون الحسین، انا مجنون الحسین، میں کریم کربلا کا دیوانہ ہوں، میں کریم کربلا کا دیوانہ ہوں۔ سچ پوچھیں تو مولا کریم کربلا صلوات اللہ علیہ وآلہ کے عشق میں اپنے ہاتھوں سے ہی، اپنے ہتھیار سے ہی اپنے سر کو زخمی کرنے کی روایت تو روز عاشور سے ہی شروع ہو گئی تھی، اور جناب عابس صلوات اللہ علیہ ان خوشبخت شہداء میں سے ہیں کہ جن پر مولا امام زمانہ جل تعالی فرج الشریف نے زیارت ناحیہ مقدسہ اور زیارت رجبیہ میں نام لے کر سلام ارشاد فرمایا ہے۔ جناب عابس بن شبیب شاکری سلام اللہ علیہ میدان کے ایک سرے سے دوسرے سرے تک جولان لگا رہے تھے۔ ربی بن تمیم بیان کرتا ہے کہ اللہ کی قسم، میں دیکھ رہا تھا کہ کریم کربلا علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ شیر جس طرف رخ کرتا تھا دو دو سو آدمیوں کو پچھاڑتا ہوا آگے چلا جاتا تھا، آخر پتھروں اور نیزوں کے زخموں سے چور ہو کر زمین کو زینت بخشی۔ ایک ملون نے آگے بڑھ کر ان کا سر اقدس جسم سے جدا کر دیا۔ راوی کہتا ہے کہ بہادروں کی ایک جماعت جناب عابس بن شبیب سلام اللہ علیہ کے سر کو ایک دوسرے سے لینے کی کوشش کر رہی تھی، اور ہر ملون یہ کہتا تھا کہ انہیں میں نے شہید کیا ہے تاکہ انعام کا استحقاق ثابت ہو۔ لیکن جب عمر ابن سعد ملون کے پاس یہ جھگڑا پہنچا تو اس نے کہا کہ تم سب بکواس کرتے ہو، تم میں سے کس کی جرت تھی کہ وہ کریم کربلا کے اس شیر کو تنہا قتل کر سکے، یہ کیوں نہیں کہتے کہ تم سب ان کے قتل میں شریک ہو۔ دوستو، جناب عابس کی اس گفتگو سے کچھ نتائج ہمارے سامنے آتے ہیں۔ مولا کریم کربلا علیہ الصلوۃ والسلام نے جناب عابس کو جنگ کی اجازت عطا فرمائی تھی، یہ نہیں فرمایا تھا کہ انہوں نے زرہ اور خود اتار کر جنگ کرنا ہے، مگر انہوں نے عشق کے ماتحت یہ سارے کام انجام دیے اور اپنی کسی قربانی کو طوعن یا کرہن پیش نہیں کیا، بلکہ اپنی ہر قربانی پر اپنے مالک کے احسان مند تھے۔ دوستو، عشق رعایت پسند نہیں ہوتا، رعایتوں اور سہولتوں کو تلاش کرنا ثابت کرتا ہے کہ عشق میں کہیں نہ کہیں خامی ہے یا انسان نفس پرور ہے۔ اگر انسان کسی مشقت سے جان چراتا ہے تو ثابت ہوتا ہے کہ یہ اپنے نفس سے محبت کرتا ہے۔ انسان اگر آسان راستوں کو چنتا ہے تو اس کی فطرت میں کہیں نہ کہیں عیاشی کی لت یا آرام طلبی کی عادت ضرور پوشیدہ ہوتی ہے۔ انسان میدان نصرت میں جتنا زیادہ مشکل پسند ہوگا اس کا عشق اتنا زیادہ مضبوط ہوگا، اور اگر سہولت پرست ہوگا تو مودت کے ماتحت ہوگا، عشق سے اس کا دور کا تعلق بھی نہیں ہوگا۔ ان جوانوں نے ہمیں یہ درس دیا ہے کہ جب عشق کا راستہ اختیار کرو گے تو تم ایک خاص تشریح کے دائرے میں آ جاؤ گے، جو تشریح عام سے مختلف ہوگی، اور وہی وہ تشریح ہے جس پر عمل
आशिकों के सिवा कोई नहीं कर सकता। इन उस शाके अजल ने हमें अपने वली उल असर अजल्ला ताला फरजो शरीफ के साथ इश्क करने का दर्स दिया है और आने वाली नस्लों के सामने प्रैक्टिकल मुजाहरा फरमाया है। आइए हम भी दुआ करें कि इन उस शाके अजल की कुर्बानियों का समरा जल्दी हासिल हो और हमारे शहंशाह ज़माना अजल्ला ताला फरजो शरीफ का ज़हूर मसूद जल्द अज जल्द हो और खल्लाक अजल जल्ला जलालहु सारे मोमिनीन व अज़ादारों व मातमदारों फुकरा और रफा को अपने ज़माने के इमाम की नुसरत की सआदत से सरफराज फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन।